بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. خواتين وحضرات، یہاں موجود حاضرین، میرے بچوں، آپ سب یہاں جمع ہوئے اور جمع ہونے کی وجہ یہ ہے کہ اللہ کے محبوب بندے ہمارے آقا ہمارے مولا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تقریب عید میلاد النبی کے سلسلے ہم نے، ہمارے بچوں نے، ہمارے دوستوں نے جو گلہائے عقیدت پیش کیے ہیں ان کی مدح سرائی کی جائے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ کے مختلف گوشوں سے جو پردہ کشائی کی گئی ہے اس کو دہرایا جائے. دنیا کا ہر بالغ باشعور اور عقل مند آدمی اس بات سے واقف ہے کہ کوئی بھی نظام چلانے کے لیے دو ہستیوں کی ضرورت پیش آتی ہے. ایک ہستی وہ ہے جو نظام کو ترتیب کے ساتھ، توازن کے ساتھ، اس کے مختلف گوشوں کو سامنے رکھ کر ترتیب دیتا ہے اور نظام بناتا ہے. دوسری ہستی وہ ہے جو نظام کو چلاتی ہے. مثلا اس کی مثال یوں سمجھیں کہ ایک فیکٹری ہے، تو فیکٹری کی زمین کا انتخاب کرنا، فیکٹری کے اوپر جو اخراجات ہیں ان کا تخمینہ لگانا، فیزیبلٹی بنانا، زمین کے اوپر فیکٹری کا نقشہ کس طرح کا ہوگا، اس کے لیے تگدو کرنا، فیکٹری کے اندر مشینری کا فٹ کرنا، یہ بالکل الگ ایک شعبہ ہے. لیکن اس فیکٹری کو چلانا، ان مشینوں کو حرکت دینا، ان مشینوں کو چلانے کے لیے کارندے تلاش کرنا، فیکٹری کے لیے را مٹیریل جمع کرنا،
یہ الگ ایک شعبہ ہے. جب تک دونوں شعبے کام نہیں کرتے فیکٹری نہیں چلتی. یہ ایسی مثال ہے کہ آپ اس مثال پہ جتنا بھی آپ سوچیں, مثلاً اسکول, میں نے کارخانے کی مثال دی, اسکول کی بھی یہی مثال ہے. ملک, ایک ملک بناتا ہے دوسرے ملک کو چلاتے ہیں. دیکھیے ہمارے جناح صاحب نے, قائد اعظم نے یہ ملک بنایا. اب چلانے والے الگ ہیں, بنانے والے الگ تھے. بنانے والے کی سرپرستی میں چلانے والے اس نظام کو چلاتے ہیں. تو اسی طرح اللہ تعالیٰ نے یہ کائنات بنائی. خود اللہ تعالیٰ نے سورہ فاتحہ میں فرمایا الحمدللہ رب العالمین, سب تعریفیں صلی اللہ کے لیے ہیں جو عالمین کو بنانے والا ہے, جو عالمین کو زندہ رکھنے کے لیے وسائل پیدا کرنے والا ہے. مثلا اللہ تعالیٰ نے عالمین بنایا, عالمین میں ایک عالمی دنیا بھی ہے. اب اس دنیا کو جلانے کے لیے ہوا, پانی, آکسیجن, دھوپ, چاندی, گندم, مکی, گیہوں, جو بھی چیزیں ہمارے یہاں استعمال ہوتی ہیں, اگر یہ خالی زمین بنا دی جاتی, ایک عالم تشکیل دے دیا جاتا اور یہاں زندگی کے آثار یا زندگی کے وسائل فراہم نہ ہوتے, تو یہ عالم خود بخود ختم ہو جاتا. اللہ تعالیٰ نے پانی بنا دیا, لیکن پانی کی تقسیم جب تک نہیں ہوگی اس وقت تک پانی بیکار چیز ہے. اسی نظام کے تحت اللہ تعالیٰ نے کائنات بنائی, خود کائنات کے خالق بنے, کائنات کو چلانے کے لیے جتنی وسائل کی ضرورت تھی وہ تخلیق کی ہے, اور ان تمام وسائل کو تقسیم کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب بندے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پیدا کیا. اللہ تعالیٰ جب اپنا تذکرہ کرتے ہیں کہتے ہیں الحمدللہ رب العالمین, سب تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں جس نے عالمین بنائے, پیدا کیے, اور عالمین پیدا کر کے عالمین کو جتنے وسائل کی ضرورت تھی وہ بھی پیدا کیے, وہ بھی تخلیق کیے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین, اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم, ہم نے آپ کو رحمت بنا کر بھیجا ہے عالمین کے لیے, تاکہ عالمین کی جو زندگی ہے, عالمین کی جو رونق ہے وہ برقرار رہے. ایک گھر کی رونق جب ہی برقرار رہے گی جب اس میں گھر میں رہنے والے لوگ ہوں, گھر میں کمرے ہوں, کمروں میں آرام و آسائش کا سامان ہو, رہنے والوں کے لیے خورد و نوش کا اہتمام ہو, کھانا پینا, گرمی سردی کا انتظام ہو. اگر ایک گھر میں یہ سب چیزیں نہیں ہیں تو وہ گھر ویران ہے, اس کو آپ گھر نہیں کہیں گے, اس کو ویرانہ کہیں گے. تو گھر بھی ایک چھوٹا سا عالم ہے, محلہ اس سے بڑا عالم ہے, شہر اس سے بڑا عالم ہے, کائنات اس سے بڑا عالم, نظام ایک ہی ہے سب. تو کائنات کی تخلیق جب ہوئی تو اللہ تعالیٰ نے کائنات بنائی, اور کائنات کی زندگی برقرار رکھنے کے لیے وسائل پیدا کیے. اب ان وسائل میں فرشتے بھی ہیں, جنات بھی ہیں, گیسز بھی ہیں, پانی بھی ہے, دریا, سمندر, پہاڑ, آبشاریں, جھرنے, درخت,
پھل فروٹ اجناس جانور نباتات جماتات انسان حیوانات اگر یہ سب نہیں ہوں گے تو دنیا میں رونق نہیں ہوگی ان سب کو اگر ایک ترتیب اور توازن کے ساتھ قائم نہیں رکھا جائے تب بھی دنیا میں رونق ہو جائے گی تو اب دو ہستیاں زیر بحث آئیں اللہ تعالیٰ اس کائنات کو بنانے والے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کائنات کو کی زندگی برقرار رکھنے کے لیے وسائل تقسیم کرنے والے ہیں یہ جیسے اب گھر ہے اس میں گھر میں ایک میاں ہے ایک بیوی ہے بیوی کا کام اپنا ہے میاں کا کام اپنا ہے شوہر اور بیوی دونوں اگر نہ ملے ہوئے ہوں تو گھر کا نظام نہیں چلتا یہ چلتا ہے اسی صورت سے اللہ تعالیٰ نے ایک سسٹم بنایا اور اس سسٹم میں دو ہستیاں سامنے آئیں ایک ہستی اللہ تعالیٰ اور دوسری ہستی اللہ تعالیٰ کے محبوب بندے جن کو اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں میں سے سب سے زیادہ قربت عطا فرمائی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان رکھتے ہیں کلمہ پڑھتے ہیں اور الحمدللہ ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہونے کا شرف بھی حاصل ہے جب ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ کرتے ہیں یا جب ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مشن کی پیش رفت میں جد و جہد کرتے ہیں یا ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عید میلاد النبی کے سلسلے میں اجتماعات کرتے ہیں تو دراصل ہم اللہ تعالی کے بنائے ہوئے قاسم کی مشن میں براہ راست تعاون کرتے ہیں اور یہ اتنی بڑی فضیلت اور اتنی بڑی سعادت ہے کہ اللہ تعالیٰ بھی اسے پسند فرماتے ہیں قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یحبونہم کا حب اللہ والذین آمنوا اشد حب للہ علامت ہے جب آپ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے لیے ایک قدم اٹھایا تو اللہ تعالیٰ نے آپ کی طرف 10 قدم بڑھا دیے یحبونہم کا حب اللہ والذین آمنوا اشد حب اللہ میرے عزیز دوستوں میرے بچوں میری بچیوں ہمیں جو اعزاز حاصل ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہونے کا یہ بہت بڑی سعادت ہے کیونکہ ہم حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہیں ہمارے دل میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اور عقیدت ہے تو اس محبت اور عقیدت کی بنیاد پر ہم جو بھی کام کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کے یہاں اس کا ہزاروں گنا زیادہ آ جائے ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کی خدمت اقدس میں ایک درود و سلام بھیجتے ہیں تمام فرشتے خوشی مناتے ہیں اللہ تعالیٰ خوش ہوتے ہیں جب اللہ تعالیٰ خوش ہوتے ہیں تو اس بندے سے جس نے درود و سلام بھیجا کائنات کے کروڑوں اربوں سنکھوں فرشتے خوش ہوتے ہیں اور تعریف کرتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک تعریف کے بعد کروڑوں تعریفیں فرشتے جب کرتے ہیں تو اس سے بڑی اور کیا سعادت ہو سکتی ہے آپ نے بہت زیادہ خلوص سے اشار سے محبت سے اللہ کی چاہت میں اللہ کے محبوب بندے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عید میلاد النبی کی تقریب کے سلسلے میں جتنی بھی کوششیں کی ہیں وہ قابل صد مبارک باد ہیں اللہ تعالیٰ کے لیے خوشنودی کا ذریعہ ہیں
اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے خوشنودی کا ذریعہ ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے والے اور یا اللہ کے لیے خوشنودی کا ذریعہ ہے, فرشتوں کے لیے خوشنودی کا ذریعہ ہے. انشاءاللہ آئندہ بھی یہ سلسلہ جاری رہے گا. لائبریری کا قیام سلسلہ عظیمیہ نے جو کیا اس کے پیچھے بھی یہی مقصد کار فرما ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات آسان طریقے سے گھر گھر پہنچا دیا جائے. گھر گھر پہنچانے کا آسان طریقہ یہی ہے کہ محلے محلے شہر شہر ایک ایسی جگہ کا انتخاب ہو جائے کہ جہاں سیرت طیبہ پر کتابیں ہوں, جہاں قرآن فہمی پر کتابیں ہوں, اور جہاں اللہ اللہ کے محبوب بندے اور اولیاء اللہ کے تذکرے کے اوپر کتابیں موجود ہوں. الحمدللہ اس سلسلے میں آپ سب کے تعاون سے, آپ سب کی محبت سے, آپ سب کے ایثار سے, آپ سب کے خلوص سے اللہ تعالیٰ نے ہمیں بڑی کامیابی عطا کی. انشاءاللہ یہ سلسلہ جاری رہے گا. اللہ کے یہاں مقبولیت کی علامت یہ ہے کہ جہاں بھی ہم نے عظیمیہ سلسلہ قائم کیا, عظیمیہ سلسلے کے تحت لائبریری قائم کی, اللہ تعالیٰ ہمیں کامیابی عطا کی. اب یہ اتنے سگے میلاد ہو گئے, ماشاءاللہ لوگوں نے تعاون کیا, پیسے سے بھی تعاون کیا, وقت سے بھی تعاون کیا, یہ سب کامیابی ہے. اور یہ کامیابی ہماری کوششوں کا نتیجہ تو ہے, لیکن اس کوشش کو اللہ تعالیٰ کے یہاں قبولیت ہوئی تو نتیجہ ہوگا. الحمدللہ ہم سب لوگ صاحب نصیب ہیں کہ ہمیں اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب بندے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مشن کو پھیلانے کے لیے ہمارا انتخاب ہوا. اب ہماری یہ ذمہ داری ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں جو منتخب کیا ہے اپنے محبوب بندے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مشن کے لیے, اس میں ہم زیادہ سے زیادہ کوشش کریں, زیادہ سے زیادہ وقت دیں, مشن کو پھیلائیں. جتنا مشن پھیلے گا اللہ تعالیٰ سے قربت بڑھے گی, اور جتنی اللہ تعالیٰ سے قربت بڑھے گی اللہ تعالیٰ سے دوستی نصیب ہوگی. اور جب کوئی بندہ یا بندی اللہ تعالیٰ کی دوستی میں آ جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ کے ارشاد کے مطابق اللہ ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون, پھر ایسے بندوں کے اوپر سے, ایسی خواتین کے اوپر سے خوف ختم ہو جاتا ہے, ان کی زندگی سے غم نکل جاتا ہے, ان کی زندگی میں سکون کے علاوہ کچھ نہیں ہوتا. اور جب انہیں یہاں سکون مل جاتا ہے تو آخرت میں جنت ان کا انتظار کرتی ہے. اس لیے کہ جنت میں خلف فشار والے لوگ نہیں جائیں گے, جنت میں وہی لوگ جائیں گے جو پرسکون, جنت میں وہی لوگ جائیں گے جو خوش ہیں. دیکھیے اللہ تعالیٰ قرآن شریف میں حضرت آدم سے فرمایا تو اور تیری بیوی جنت میں رہو اور یہاں سے خوش ہو کر کھاؤ پی. اور شجر ممنوعہ کے بارے میں آپ سب کو پتا ہے, شجر ممنوعہ کے قریب جب وہ چلے گئے تو خوشی متاثر ہوئی, احساس پیدا ہو گیا کہ ہم سے بھول ہو گئی ہے, غلطی ہو گئی, اللہ تعالیٰ نے جس چیز سے منع کیا تھا ہم اس سے باز نہیں رہ سکے. یہ غم کہ ہم سے اللہ تعالیٰ کی بات کا جو ہمیں احترام کرنا چاہیے تھا وہ پورا نہیں ہوا, اس بات کا غم ہوا, اس بات کا خوف ہوا کہ کہیں اللہ تعالیٰ ناخوش نہ ہو جائیں. اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ آدم و حوا دونوں کو جنت چھوڑنا پڑی. جب تک آدم و حوا خوش رہے انہیں کوئی غم نہیں ہوا,
انہیں کوئی خوف نہیں ہوا سرزنش کا, جنت نے انہیں نہیں چھوڑا. لیکن جیسے ان کے اندر غم اور فکر اور خوف کے احساسات پیدا ہوئے, اب اللہ تعالیٰ کی طرف سے جنت نے ان کو رد کر دیا اور کہا اے بتو مصر فین لکم ما سالتم وضربت علیہم الذلہ والمسکنہ, کہ اب تم جنت میں رہنے کے قابل نہیں رہے, اب اس شہر سے اتر جاؤ. اب جب تک تم اس شہر میں رہو گے تمہارے اوپر ذلت اور مسکنت کی مار پڑتی رہے گی. آپ ہی دیکھیں اس دنیا میں سب کچھ ہونے کے باوجود بچے ہیں, شوہر ہے, والدین ہیں, گھر ہے, آسائش و آرام کے سارے سامان موجود ہیں, لیکن آدمی پریشان ہے, آدمی خوفزدہ ہے, آدمی غمگین ہے. تو غم سے اگر نجات پانی ہے, خوف سے اگر دامن بچانا ہے, اس کا ایک ہی طریقہ ہے کہ ہمیں جنت کی زندگی کو یاد کر کے اس زندگی کو اپنانا ہے. اور وہ زندگی کیا ہے؟ خوش رہنا. کوئی انسان غریب ہو, امیر ہو, تنگ دست ہو, کسی کے حالات اچھے ہوں, خراب ہوں, خوش رہ سکتا ہے اگر. اور خوش رہنے کا طریقہ یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا مطالعہ کریں. جس طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے زندگی گزاری, اس طرح گزارتے چلے جاؤ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان باتوں کو ناپسند کیا, اس سے باز رہنے کی کوشش کرو, بچنے کی کوشش کرو. علیم یا روحانی لائبریری, یہ چھوٹے چھوٹے یونٹ ہیں, چھوٹے چھوٹے سینٹر ہیں, چھوٹے چھوٹے سنیے آرام گاہیں ہیں جہاں سے خوشی ملتی ہے. جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے اوپر کوئی کتاب پڑھے گا, جتنی دیر پڑھے گا وہ پرسکون رہے گا, غم و پریشانی سے آزاد ہو جائے گا. اب جتنی زیادہ عادت پڑ جائے گی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طرز فکر کو اپنا لے گی, آدمی اتنی زیادہ خوش ہو جائے گا. ہم جو یہ کام کر رہے ہیں, ہم سب آپ بھی شامل ہیں, گھر گھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پیغام پہنچا رہے ہیں, وہ مشن یہ ہے کہ ہمیں جنت کی زندگی کو خود بھی اپنانا ہے اور جنت کی زندگی سے اپنے تمام بہن بھائیوں کو, کنبے کو, قبیلے کو, قوم کو متعارف کرانا. یہ عظیم روحانی لائبریری کا منشا اور مقصد ہے. الحمدللہ جتنی اللہ تعالی نے ہمیں توفیق دی, جتنی اللہ تعالی نے آپ کو ہمت دی, ہم سب کام میں لگے ہوئے ہیں. انشاءاللہ ایک دن ایسا آئے گا کہ ہم خود بھی جنت کی زندگی کے عادی ہو جائیں گے اور نو انسانی کو بھی ہم خوشی کی زندگی سے آشنا کر دیں گے. اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو. آپ سب حضرات بہت دیر انتظار کیا, آپ کو تھوڑی زحمت ہوئی, اس کے لیے آپ سے معذرت, اور باقی سب آپ کا بہت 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 شکریہ. اللہ تعالی آپ کو خوش رکھے, اللہ تعالیٰ آپ کو مستقبل کی خوشیاں عطا کرے. جو لوگ صاحب اولاد ہیں اللہ تعالیٰ ان کی اولاد کو سعید بنائے, جو والدین ابھی اپنے اولاد کے حقوق پورے نہیں کر سکے شادی بیاہ کے سلسلے میں, اللہ تعالیٰ انہیں ویسے وسائل عطا فرمائے کہ وہ اپنے فرائض سے سبکدوش ہو جائیں. اللہ تعالیٰ ہمیں بچوں سے شفقت کرنے اور بڑوں کا احترام کرنے کی توفیق عطا فرمائے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت اور عشق عطا فرمائے. اللہ تعالی ہمیں اسلامی ارکان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید.
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. اس مجلس کا جن بچوں نے تمام کیا ہے نصرت ہیں اور جو بھی ہیں سارے نام بنام میں سب ان سے بڑا خوش ہوں. اللہ تعالیٰ ان سب کو خوش رکھے, ان کو راحت و آرام عطا فرمائے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرز فکر عطا فرمائے اور حضور قندر بابا اولیاء رحمۃ اللہ علیہ کی نسبت سے ان کے اوپر روحانی فیض عام ہو. آمین یا رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.